بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے. یہ ابھی ہم لوگ بوشہر سے پہاڑی کے اوپر سے جائیں گے اور دوسری سٹی میں جائیں گے امارات میں. یہ پورا پہاڑی سلسلہ ہے ابھی آگے. بیس منٹ کا راستہ ابھی پہاڑی سے اوپر سے جاتے ہوئے دوسری سٹی میں چلے جائیں گے. یہ نیچے یہ دوسری سٹی ہے جس سے ہم لوگ اوپر گئے ہیں. یہ پورا پہاڑی کے اوپر آ گئے ہیں.